बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त भाई खैर व आफियत से होंगे। आज हम जिस बुर्ज के हवाले से बात करने वाले हैं वो है स्कॉर्पियो, जिसको उर्दू में अकरब कहते हैं। अकरब के हामिल अफराद के सदक़ात, वज़ाइफ, नगीने, लकी दिन, लकी नंबर, लकी हुरूफ, लकी रंग और ख़ुसूसन इनके अंसर के हवाले से इनकी खुसूसियात और मुवाफ़िक और नामुवाफ़िक साथी के हवाले से इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम बात करेंगे स्कॉर्पियो के हामिल अफराद के सदक़ात के हवाले से। आप लोगों को सदका देना चाहिए वो है गोश्त। गोश्त का सदका देना है 450 ग्राम गोश्त बरोज़े मंगल को। इसके अलावा जुमेरात के दिन मूंग या चने की दाल का सदका देना है, जिसका वज़न 300 ग्राम होना चाहिए। ये सदक़ात आपने महीने में एक बार लाजमी देना है। इंशाअल्लाह इससे आप के माली हालात ख़ुसूसन और बाकी भी मुश्किलात दूर हो जाएंगी। इसके अलावा आप के लिए बेहतरीन है पत्थरों में अंगूठी जो पहननी चाहिए आपको, उसमें मरजान पहन सकते हैं आप, ज़र्द फुकराज या ज़र्द हकीक, इसके अलावा ज़रकून भी आप पहन सकते हैं। यानी इनमें से जो भी मिल जाए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। स्क्रीन पर मैं इन नगीनों की पिक्चरें दिखा रहा हूँ कि अगर किसी को पहचान ना हो और वो अपने लिए बनवाना चाहता हो तो वो यहाँ से पिक्चर क्लिक करके अपने लिए बनवा सकते हैं। इसके अलावा आपका वजीफ़ा है या अल्लाह हो या कुद्दूस हो या अज़ीज़ हो, या अल्लाह हो या कुद्दूस हो या अज़ीज़ हो का विर्द करना है आपने। तरीक़ाकार इसका ये है कि अव्वल 3 मरतबा दरूद पढ़ना है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। उसके बाद 111 मरतबा या अल्लाह हो या कुद्दूस हो या अज़ीज़ हो का विर्द करना है 111 मरतबा। फिर आखिर में 3 मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आले अतहार पर दरूद पाक भेजना है। इसके साथ साथ ये वज़ाइफ आपने करने हैं। इसके साथ साथ आपने 5 वक्त की नमाज की बाकायदगी से पाबंदी करनी है। ये बात मैं हर बार कहता हूँ। नमाज आपको आखिरत में फ़ायदा पहुँचाएगी, इसमें तो कोई शक नहीं। बहैसियत मुसलमान नमाज हम पर फ़र्ज़ है। इसके आखिरत के साथ साथ आपकी दुनियावी जितने भी काम हैं सब में बरकत और आसानी पैदा करेगी। यकीन माने नमाज पढ़ने से दुनियावी जितने भी काम हैं इसमें आसानी और बरकत पैदा होती है। नमाज पढ़ने का एक फ़ायदा ये भी होगा जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपका एक टाइम टेबल बन जाएगा। रोज़मर्रा के जो आपके काम हैं उसके लिए टाइम टेबल का होना बहुत ज़रूरी है। मेरे ख़्याल से कि आपकी बहुत सारी मुश्किलात, सारी तो नहीं कह सकता, लेकिन बहुत सारी मुश्किलात जो हैं उसकी जो वजह है वो टाइम टेबल का ना होना है। आज का काम कल पे डाल दो और इस तरह करते करते यानी आप ख़ुद यानी टाइम नहीं दे पाते, जिसकी वजह से बहुत सारे काम आपके रह जाते हैं जो कि आपकी ज़िंदगी में मुश्किलात पैदा करते हैं। तो नमाज आपको एक टाइम टेबल बना के देगी और उसकी वजह से आपके जो दुनियावी काम हैं उसमें भी आसानी और बरकत होगी और अल्लाह पाक अपने हबीब महबूब और उनकी आल पाक के सदक़े आप पर दीन और दुनिया आसान फरमाएगा और दीन और दुनिया की आसानियाँ अता फरमाएगा। इसके अलावा हम बात करते हैं आपके अंसर के हवाले से। अंसर है आपका आबी।
آبی یعنی پانی۔ عنصر کا مطلب آپ کا مزاج یا آپ کا خمیر ہوتا ہے۔ آبی عنصر کے حامل افراد جو ہیں، جو لوگ مطلب وہ پانی کی طرح اندر باہر سے صاف شفاف ہوتے ہیں، یعنی جیسے اندر سے ویسے ہی باہر سے بھی ہوتے ہیں۔ پانی کو دیکھیں جیسے زندگی کی علامت ہے۔ پانی ہر شے جس سے زندگی پاتی ہے، ہر چیز کی یعنی زندگی کی جو وجہ ہے وہ پانی ہے۔ ویسے ہی آبی عنصر کے لوگ جو ہیں دوسروں کی زندگی میں خوشیاں بھرنے والے ہوتے ہیں، حالانکہ انہیں خود اپنی اہمیت کا اندازہ نہیں ہوتا، لیکن ان کی وجہ سے دوسروں کو ہمیشہ خوشی ملتی ہے، اور ان کو دیکھ کر لوگوں کے اندر نئی امنگیں جاگتی ہیں۔ زندگی جینے کا ایک نیا حوصلہ اور ایک نیا ڈھنگ یعنی نیا ایک طریقہ کار ان کے مائنڈ، ان کے ذہن میں آتا ہے۔ آبی عنصر کے لوگ پانی کی طرح ہر شے میں زندگی اور تازگی بھر کر آگے نکل جاتے ہیں۔ یہ ان کی یہ بھی فطرت ہے کہ ہاں، یہ دوسروں کو خوشیاں دے کر کے ان کو وہاں ٹھہرتے نہیں، یعنی خود اپنے فائدے کی اتنی پرواہ نہیں کرتے اور وہاں سے آگے نکل جاتے ہیں۔ جیسے آپ دریاؤں کو دیکھتے ہیں، دریاؤں میں پانی جیسے ایک طرف سے آتا ہے اور دوسری طرف کو نکل جاتا ہے، یعنی ہمیشہ ہر رکاوٹ کو توڑ کر اپنی منزل کی طرف گامزن رہتے ہیں۔ کوئی بھی شے ان کے مقاصد میں رکاوٹ نہیں بن سکتی، جیسے بھی حالات ہوں، جس قسم کے بھی حالات ہوں، یہ اگر ارادہ کر لیں کسی کام کے کرنے کا، تو جیسی بھی مشکلات آ جائیں، جتنی بھی پریشانیاں ہوں، کوئی بھی روڑے اٹکائے یا جو بھی ان کو روکنے کی کوشش کرے، روک نہیں پاتا۔ یہ اپنی منزل اور مقصد کو حاصل کر کے رہتے ہیں، ارادے کے انتہائی پختہ ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آبی عنصر کے لوگ دل کے انتہائی صاف ہوتے ہیں۔ ان کا دل مثل آئینہ کے انتہائی صاف اور شفاف ہوتا ہے۔ بہت انتہائی نرم مزاج کے ہوتے ہیں۔ کوئی انہیں جان نہیں پاتا وہ علیحدہ بات ہے، لیکن کوئی اگر ان کے دل کو چھو لے تو اسے پتہ چلے کہ یہ اندر سے انتہائی نرم مزاج کے لوگ ہیں۔ اچھا، دوسرا ان کے اندر آبی عنصر کے مالک لوگوں کے اندر یہ خصوصیت بہت پائی جاتی ہے کہ یہ اپنے غصے اور جذبات پر ایک انتہائی درجے تک کنٹرول کرنے والے ہوتے ہیں، غصے پہ صبر کرنے والے ہوتے ہیں۔ بہت کم ایسے ہوتا ہے کہ ان کی برداشت سے، صبر سے کوئی بات حد سے آگے نکل جائے جس پر ان کو غصہ آئے، نہیں تو یہ انتہائی صابر قسم کے لوگ ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم بات کرتے ہیں آپ کے لکی دن کی، تو آپ کا لکی دن جو ہے وہ ہے منگل۔ اس کے ساتھ آپ کا لکی عدد جو ہے وہ ہے 9۔ اس کے علاوہ آپ کے لکی حروف جو ہیں نون، زال، ضاد اور زوے، یہ آپ کے لکی حروف ہیں۔ اس کے علاوہ لکی رنگ جو ہے وہ آپ کا نیلا اور سرخ، یہ دونوں نیلا اور سرخ آپ کے لکی رنگ ہیں۔ اس کے علاوہ بہترین یعنی شریک حیات کہہ لیں یا ساتھی کہہ لیں، وہ کاروبار کے حوالے سے ہو، شادی کے حوالے سے یا دوستی کے حوالے سے، تو اس میں بہترین جو ساتھی ہیں آپ کے وہ ہوت اور سرطان کے حامل افراد، یعنی جن کا برج ہوت اور سرطان ہو، وہ آپ کے لیے بہترین ساتھی ثابت ہوں گے۔ اس کے علاوہ ناموافق ساتھی جو ہیں وہ آپ کے دلو، سور اور اسد کے حامل افراد جو ہیں، ان سے کوشش کر کے دور رہنا چاہیے، یہ آپ کے لیے نقصان کا باعث ہو سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپنے بارے میں جاننے کے لیے، اپنے برج کے بارے میں جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ انشاءاللہ میں بہت کچھ آپ لوگوں کے لیے نیا لے کر آؤں گا، اور
دعا ہے آپ لوگوں کے لیے کہ اللہ آپ لوگوں پر دین و دنیا کو آسان فرمائے، دین و دنیا کی خوشحالیاں عطا فرمائے، دین و دنیا کے غموں سے بچائے۔ اللہ آپ لوگوں کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ ہم کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ والسلام۔